अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। तो जिस तरह के हमारा जो पहला टॉपिक था वो था कुरान और उसकी तदवीन के हवाला से हमने जो गुफ्तगू की थी, और अगला हमारा जो टॉपिक है वो है हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हदीस क्या होती है? तो जो हदीस है हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लफ्ज़ी मायनी बात और गुफ्तगू के हैं। तो बात और गुफ्तगू के हैं। तो शरई इस्तिलाह में वो कौल और अमल जिसकी निस्बत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ हो हदीस कहलाता है। तो यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल, अफ़आल और तकरीर, यानी कि कोई ऐसा काम जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में किया गया हो और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर खामोशी इख्तियार फरमाई हो। अक़वाल यानी कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु की बातें, हुज़ूर के कौल, और जो अफ़आल हैं, अफ़आल कहते हैं फ़ेल को, फ़ेल होता है अमल, जो अमल हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ने किया हो। और जो तकरीर है वो ये है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु के सामने किसी ने कोई काम किया हो, किसी भी सहाबी ने कोई काम किया हो, तो उस पर हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ने खामोशी इख्तियार फरमाई हो, तो उसको हम जो है वो हदीस कहते हैं। तो ये उम्मीद है कि आपका जो हदीस का कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो गया होगा। तो उसके बाद आता है जी ये हदीस नबवी की अहमियत और फजीलत क्या है। यानी कि हमारे दीन में कुरान तो हो गया कि अल्लाह ताला की तरफ से नाज़िल करता है, तो अब हदीस की हमारे दीन में क्या अहमियत है, यानी कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु की कौल और बातों की हमारे दीन में क्या अहमियत और फजीलत है। तो उसको हम इस तरह समझते हैं कि हदीस नबी सल्लल्लाहु दीन की तालीमात का सरचश्मा और रश्द व हदायत का ज़रिया है। तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु की जो बेअसत है, जो हुज़ूर हमारी तरफ मबूस किए गए, हमारी तरफ भेजे गए, उसमें से एक अहम मकसद ये है कि जो कुरान है उसको समझने के लिए हमें हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु की ज़िंदगी को की जो बातें हैं, जो कौल हैं, जो हुज़ूर के अफ़आल हैं, उनको देखना होगा, तब ही हम जो है वो कामयाब ज़िंदगी गुजार सकेंगे। अब कुरान को समझने के लिए हमें हुज़ूर की जो ज़िंदगी है उसको समझना बहुत ज़रूरी है। हम उसके जो है ना बगैर, हुज़ूर की हदीस के बगैर हम कुरान को नहीं समझ सकते जब तक कि हमारा राब्ता हुज़ूर की हदीस से ना हो। जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में भी हमें फरमाया कि हमें अपनी ज़िंदगी में कामयाब होने के लिए जो हुज़ूर की ज़िंदगी है उसकी अताअत करना होगी, तब ही हम जो है वो ज़िंदगी में कामयाब हो सकेंगे। और एक मुसलमान को चाहिए भी कि अगर वो कामयाब ज़िंदगी गुजारना चाहता है तो उसे हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रहनुमाई लेना होगी, उसके बगैर वो दीन को समझ नहीं पाएगा। तो जिस तरह कुरान लाज़िम व मलज़ूम है, इसी तरह उस कुरान को समझना, दीन को समझने के लिए हमें हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु की ज़िंदगी की जो बातें हैं, जो उनके काम हैं, उनके मुताबिक अमल करना होगा, तभी ही हम कामयाब ज़िंदगी गुजार सकेंगे। तो कुरान करीम में अल्लाह ताला ने फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू आतिउल्लाह व आतिउर रसूल वला तब्तिलू अमालकुम, ऐ ईमान वालो अताअत करो अल्लाह की और उसके रसूल की, और अपने अमाल को ज़ाया मत करो। यानी कि हमें ये बात बताई जा रही है कि अगर आप कामयाब होना चाहते हैं, आप अल्लाह की अताअत करना चाहते हैं और उसके रसूल की अताअत करना चाहते हैं, उसके बगैर आप जो भी अमल करेंगे वो ज़ाया ही समझें। तो इसीलिए हमें अल्लाह की और उसके रसूल की अताअत करना होगी। तो यही अहमियत है हमारे जो है ना दीन में हदीस की, उसके बगैर हम कुछ भी नहीं है। तो उसके बाद जो दूसरी जगह फरमाया वमा अताकुमुर रसूल फखुज़ू वमा नहाकुम अन्हु फंतहू, तो जो कुछ रसूल तुम्हें दें वो ले लो और जिससे मना फरमाए उससे रुक जाओ। तो यही एक जो है वो कामयाब ज़िंदगी गुजारने का असूल है कि हमें जो है हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से राब्ता करना होगा। तो बाज़ औक़ात कुछ ऐसी बातें हैं कि हम कुरान में सिर्फ उसका हुक्म दिया गया है, उसको हमने प्रैक्टिकली कैसे करना है ये हमें हुज़ूर की ज़िंदगी से ही पता चलता है। मिसाल के तौर पर कुरान करीम की आयत मुबारक है, बड़ी मशहूर आयत है कि इन्नस्सलाता कानत अलल मुअमिनीना किताबन मौक़ूता, कि ऐ ईमान वालो नमाज को उसके मुकर्रर औकात पर तुम पर फ़र्ज़ है, उसको अदा करो। अब ये तो हमें बता दिया गया कि आप नमाज पढ़ें, अब हम कैसे नमाज पढ़ें ये कुरान ने नहीं बताया, ये हमें हुज़ूर की ज़िंदगी से पता चलेगा
حضور نے ہمیں بتایا ہے کہ آپ نے نماز کیسے پڑھنی ہے، اس کی نیت کیسے کرنی ہے، آپ نے قیام کیسے کرنا ہے، رکوع کیسے کرنا ہے، سجدہ کیسے کرنا ہے، تشہد ہے اور دوسری جتنی بھی چیزیں ہیں، یہ ہمیں جب ہم حضور کی زندگی کو دیکھتے ہیں تب ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمیں جو ہے کس طرح اس چیز کو جو ہے پریکٹیکلی کرنا ہے۔ تو ہم اس وقت تک اس چیز کو پریکٹیکلی نہیں کر سکتے جب تک کہ ہم جو ہے وہ حضور کی جو حدیث ہے اس سے ہمارا رابطہ نہ ہو، ہم اس پر عمل نہ کریں۔ تو اسی طرح دوسرے معاملات میں بھی ہمیں روزہ رکھنے کا حکم دیا گیا ہے، لیکن روزہ کیسے رکھنا ہے، کیا کیا روزے میں کیا کیا کرنا ہوگا، کن کن باتوں سے جو ہے وہ منع کرنا ہوگا۔ تو اب یہ جتنی بھی چیزیں ہیں، ہم دین کے جتنے بھی احکامات ہیں، قرآن نے ہمیں صرف حکم دیا ہے، اس کو پریکٹیکلی ہمیں کر کے حضور نے دکھایا ہے۔ اور جب تک ہم حضور کی زندگی کو اپنی زندگیوں میں ان کی اطاعت نہیں کریں گے، ان کی زندگی کے جو تعلیمات، جو احکامات انہوں نے ہمیں دیے ہیں، ہم ان پر عمل نہیں کریں گے، ہم کامیاب زندگی نہیں گزار سکتے۔ تو جس طرح قرآن کی اہمیت ہے، اسی طرح حضور کے فرمان کی بھی اہمیت ہے۔ قرآن کو سمجھنے کے لیے ہمیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو سمجھنا ہوگا، تو تب بھی ہم جو ہے وہ کامیاب زندگی گزار سکیں گے۔ کوئی بھی دین کا حکم جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن میں دے دیا ہے، اب اس کو سمجھنے کے لیے ہمیں حضور کی زندگی سے رابطہ کرنا ہوگا، تب ہی ہم جو ہے وہ اس چیز کو سمجھ سکیں گے۔ ادروائز وہ چیز ایسے ہی ہوگی کہ ہمیں حکم مل گیا ہے، اب ہمیں پتہ نہیں ہے کہ ہم نے اس کو کیسے کرنا ہے۔ اسی طرح جو حدیث ہے، اس کی دین میں بہت زیادہ فضیلت ہے، تو ہم اس کے بغیر جو ہے وہ دین کو سمجھ نہیں سکتے۔ حضور کے اقوال، ان کے افعال، ان کی تقریر، جن باتوں پر حضور نے کسی کو دیکھ کر خاموشی اختیار فرمائی ہو، جب تک ہم ان سے استفادہ حاصل نہیں کریں گے، ہم کامیاب زندگی نہیں گزار سکیں گے، ہم دین کو نہیں سمجھ سکیں گے۔ تو یہ بات اب واضح ہو گئی کہ دین میں حدیث کی کیا اہمیت اور فضیلت ہے، کہ ہم جب تک جو ہے حضور کی حدیث پر عمل نہیں کریں گے، ہم کامیاب نہیں ہو سکتے۔ ایک جو اور جگہ پر بھی قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، ان کنتم تحبون اللہ، اگر تم کہتے ہو کہ میں اللہ سے محبت ہے تو تم فاتبعونی، حضور کی اتباع کرو، یحببکم اللہ، اللہ تم سے محبت فرمائے گا۔ یہ دیکھیں کس طرح اللہ نے جو ہے قرآن میں بھی واضح فرما دیا ہے کہ اگر آپ مجھ سے محبت کے دعویٰ دار ہیں تو سب سے پہلے میرے جو محبوب ہے، جو رسول میں نے تمہاری طرف مبعوث فرمایا، اس کی اتباع کرو۔ تو اس کی اتباع کرو، اس کے افعال، اس کی باتیں، ان کی تمام میں ان کے جیسے عمل کرو، تو اللہ پھر خود بخود تم سے محبت فرمائے گا۔ تو اس بات سے ہمیں جو ہے حدیث نبوی کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے کہ کس طرح ہم جو ہے کس حدیث کے بغیر ہم کبھی بھی دین کو سمجھ نہیں سکتے، اس پر عمل پیرا نہیں ہو سکتے۔ تو جی ہم بات کر رہے تھے کہ جو حدیث ہے اس کی کیا اہمیت اور فضیلت ہے۔ تو دیکھیں کہ ایک دفعہ حضور نبی علیہ السلام جو ہے صحابہ کی مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے، تو آپ حضور نبی علیہ السلام جو ہے یہ صحابہ کو واعظ فرما رہے تھے، نصیحتیں فرما رہے تھے۔ تو وہاں پر سے ایک جو ہے وہ یہودی گزر رہا تھا، تو اس نے جو ہے نا جب حضور کو واعظ فرما رہے تو حضور نے ایک فرمایا کہ ہمیشہ جو بھی چیز استعمال کرو، پانی پیو، تو اس کو ہمیشہ ایک دفعہ دیکھ لو لازمی۔ تو وہ جو یہودی تھا وہ گزر رہا تھا، تو وہ گزر گیا، اس نے یہ واقعہ اس کو سن گیا۔ تو وہ جب گھر گیا تو اس نے اپنے گھر پہنچا تو اس نے اپنی گھر والی کو کہا کہ مجھے پانی پلاؤ۔ تو اس کی گھر والی نے اس کو پانی پلایا، تو اس نے پانی پینے سے پہلے اس پانی کو جو ہے مسلمانوں کے جو نبی ہیں وہ مسلمانوں کو یہ بتا رہے تھے کہ اگر کوئی بھی چیز پینے والی آپ استعمال کریں تو اس کو دیکھ لیں، کھانے والی چیز کو استعمال کریں تو اس کو دیکھ لیں، اس میں آپ کا ہی فائدہ ہوگا۔ تو اس نے اس بات کو اس کو یاد آئی اور اس نے اس پر عمل کر لیا۔ تو جب اس نے دیکھا کہ اس پانی میں ایک بچھو تھا تو وہ بڑا حیران ہوا، اس نے دیکھا اور اس پانی کو جو ہے وہ ضائع کر دیا۔ تو دیکھیں اس حضور کے ایک عمل ایک غیر مسلم کی جان کو جو ہے وہ بچا گیا۔ تو اگر مسلمان حضور کی جو جتنی بھی احادیث مبارکہ ہیں، جو حضور کے اقوال ہیں، اگر انسان ان پر عمل پیرا ہوگا تو ایک غیر مسلم کی جان بچ سکتی ہے، تو ایک مسلمان کو کتنا فائدہ ہوگا۔ تو اسی بات کو وہ یہودی جب اس نے یہ کیا تو اس کے بعد اس ایک عمل کی وجہ سے اس کی زندگی بچی، اور پھر اس نے جو ہے وہ حضور پر ایمان لیا، اس نے کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا۔ تو یہ ہے ایک ان کے حضور کے ایک قول کی برکت کہ ایک بندے کی جان بھی بچ گئی اور اس نے جو ہے اسلام بھی قبول کر لیا۔ تو حدیث نبوی کی بہت زیادہ اسلام میں اہمیت ہے، ہمیں کبھی بھی اس کو اگنور نہیں کرنا چاہیے، ہمیشہ کوشش کرنی چاہیے کہ زندگی کے ہر عمل میں جو ہے وہ حضور کی جو احادیث مبارکہ ہیں ان پر عمل پیرا ہو، تاکہ ہمیں ایک تو ہمیں اللہ تعالیٰ کی رضا بھی حاصل ہو اور ہم جو ہے وہ کامیاب زندگی بھی گزار سکیں۔ امید ہے کہ آپ جو ہے ہمارا جو حدیث نبوی کا جو کنسیپٹ ہے، حدیث نبوی کیا ہوتا ہے،
اور اس کی ہمارے دین میں اس کی کیا اہمیت و فضیلت ہے وہ آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ دیکھیں جی بچوں، یہ ہم نے پڑھا تھا حدیث کی اہمیت اور فضیلت۔ اب ہے منتخبہ حدیث، جو آپ کی بک میں جو آپ کے لیے انہوں نے منتخبہ حدیث دی ہیں، جن کا آپ نے وہ ترجمہ یاد کرنا ہے، اس حوالہ سے ہے۔ پہلے نمبر 1 حدیث ہے اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا وخیارهم خیارهم لنسائهم۔ حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ مومنوں میں سے کامل ترین ایمان والا وہ ہے جو اپنے اخلاق میں بہتر ہے۔ کس میں بہتر ہے؟ اپنے اخلاق میں۔ تو اور ان میں سے سب سے بہتر وہ ہے جو اپنی بیویوں کے لیے بہتر ہے۔ ان میں سے سب سے بہتر وہ ہے جو اپنی بیویوں کے لیے بہتر ہے، یعنی کہ اپنے گھر والوں کے لیے۔ تو یہ حدیث مبارکہ میں دیکھیں کہ کس طرح حضور نبی کریم علیہ السلام نے مسلمانوں کو اپنے اخلاق کو اچھا کرنے کی تلقین کی ہے، کہ مسلمانوں میں سے، ایمان والوں میں سے سب سے بہترین ایمان اس کا ہے کہ جو اخلاقاً سب سے بہتر ہے۔ اور ان میں سے بھی یعنی کہ سب سے پہلے بندے کا اخلاق اچھا ہونا چاہیے، بندے کو اپنی زندگی میں رہتے ہوئے دوسروں کے ساتھ اچھے سے پیش آنا چاہیے، اپنے گھر والوں سے میں سے بھی اچھے سے پیش آنا چاہیے اور باہر والوں میں سے بھی۔ تو یہی اسلام نے ہمارے اخلاق کی جو ایک وہ مقرر کی ہے نا، حد مقرر کی ہے، اس میں ہمارا اخلاق ہی معنی رکھتا ہے۔ ہمیں اخلاقاً ہی دوسروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا چاہیے اور اس کا مظاہرہ بھی کرنا چاہیے۔ اب وہ اچھا ہے جس کا اخلاق اچھا ہے، ان میں سے بھی وہ اچھا ہے جو اپنے گھر والوں کے اچھا ہے، یعنی کہ جو اپنے گھر والوں کے ساتھ اچھائی سے پیش آتا ہے، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے۔ تو یہ بیویوں سے مراد اس کے سارے گھر والے ہیں، اکیلی بیوی نہیں ہے۔ تو یہ ہمیں بات سامنے رکھنی چاہیے کہ ہمارا اخلاق اچھا ہے۔ اور حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان علی شان ہے کہ میں تم میں سے سب سے بہتر ہوں۔ یہ حضور فرما رہے ہیں کہ میں تم میں سے بہتر ہوں سب سے۔ کیوں؟ کہ میں اپنے گھر والوں میں سے، اپنے گھر والوں کے لیے سب سے بہتر ہوں۔ یہ حضور نے فرمایا تھا، حضور کا فرمان ہے۔ تو اب ہمارا جو ہے اخلاق جو ہے یہ سب سے بہتر ہونا چاہیے۔ تو ہمیں حضور کا ایک اور بھی فرمان ہے کہ انسان جو ہے قیامت والے دن جب اللہ پاک کے حضور آئیں گے تو ان کے اعمال پہاڑ کی طرح ہوں گے، ان کے اعمال پہاڑ کی طرح ہوں گے۔ ایسے ان کے اتنے زیادہ اچھے اعمال ہوں گے کہ جیسے بڑے بڑے پہاڑ ہوتے ہیں۔ لیکن جب وہ اللہ کے پاس آئیں گے نا تو اللہ تعالیٰ وہ بڑے حاجی ہوں گے، بڑے نمازی ہوں گے، انہوں نے بڑی اچھی زندگی گزاری ہوگی، تو لیکن جب اللہ کے پاس آئیں گے نا تو اللہ تعالیٰ ان کو جہنم میں ڈال دیں گے۔ اب صحابہ حیران ہوتے ہیں کہ یا رسول اللہ، اتنے زیادہ اعمال پہاڑوں کی طرح بلند، اتنے زیادہ اعمال ہونے کے باوجود بھی جو ہے ان کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا، تو کیوں؟ آپ نے فرمایا تھا کہ ان کے وہ نمازیں بہت پڑھتے ہوں گے، انہوں نے حج بھی بہت کیے ہوں گے، لیکن انہوں نے کسی کو گالی دی ہوگی، کسی کا حق مارا ہوگا، کسی کو تنگ کیا ہوگا، تو وہ اس کی وجہ سے پھر کیا ہوگا؟ ان جو گالیاں دینے کی وجہ سے، کسی کے ساتھ برا سلوک کرنے کی وجہ سے پھر اللہ تعالیٰ جو ہے اس کے نیک جتنے بھی عمل ہیں وہ ان لوگوں کو دے گا جن کو انہوں نے گالی دی ہوگی، جس کو انہوں نے حق مارا ہوگا۔ تو اس طرح جو ہے ہمیں اس بات کو سمجھ لینا چاہیے کہ اخلاق جو ہے یہ سب سے بہترین ہے۔ اب حضور نے یہ فرما دیا ہے کہ تم میں سے بہتر وہی ہے جس کے اخلاق بہتر ہے۔ تو اب ہمیں حضور کی زندگی سے دیکھیں ہمیں کتنی یہ ہمارے آقا کی جو اعلیٰ اخلاق کی مثالیں ملتی ہیں۔ کہ کسی نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے پوچھا تھا کہ حضور کے اخلاق کیسے ہیں؟ آپ نے فرمایا تھا کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ تو اب ہمیں اپنے آقا کی زندگی سے بہت ساری ایسی مثالیں ملتی ہیں کہ وہ اخلاق کے کتنے اعلیٰ معیار پر آپ کو اخلاق کی تکمیل کے لیے بھیجا تھا، کہ حضور کو اخلاق کی تکمیل کے لیے بھیجا گیا تھا۔ حضور نے اعلیٰ اخلاق کی تکمیل کر دی۔ کس طرح دیکھیں کہ وہی مکہ والے جنہوں نے آپ کو اتنا تنگ کیا تھا کہ آپ کو اپنے وہ پیارا شہر جہاں پہ آپ پیدا ہوئے تھے، جہاں میں جتنے بھی آپ کے عزیز و اقارب تھے، رشتہ دار تھے، وہ سارا کچھ ایک دم اتنا مکہ والوں نے آپ کو تنگ کیا کہ آپ کو وہ شہر چھوڑنا پڑا۔ تو لیکن دیکھیں وہی کچھ سالوں بعد جب حضور فاتح کی حیثیت سے مکہ مکرمہ میں داخل ہوئے تو حضور نے ان تمام لوگوں کو معاف فرما دیا۔ اپنے اخلاق کس طرح اللہ جو ہے حضور ان کے اتنے اعلیٰ اخلاق کے مالک تھے کہ جن لوگوں نے آپ کے ساتھ برا سلوک کیا تھا آپ نے ان کو بھی معاف فرما دیا۔ تو حضور کی زندگی کو ہم دیکھیں تو بہت ساری مثالیں مل جاتی ہیں۔ ایک اور جگہ بھی جب طائف والوں نے آپ حضور نبی کے اسلام کی طرف تبلیغ اسلام کے لیے گئے تو انہوں نے جو ہے وہ
नौजवान शरारती नौजवानों को आपके पीछे लगा दिया, वो आप पर पत्थर बरसाने लगे। तो जब उन्होंने आपको पत्थर मारे तो आपका जो जिस्म मुबारक था वो लहूलुहान हो गया। तो फरिश्ता आया पहाड़ों वाला, तो उसने कहा है इनके आप हुक्म दें। तो ये जो बस्ती पहाड़ों के दरमियान है, हम ऐसे पहाड़ों को आपस में मिला दें, लेकिन हजूर ने मना फरमा दिया कि नहीं, मैं तो रहमत लिल आलमीन बनाकर भेजा गया हूँ, मैं कैसे आपको कहूँ कि इनको मार दें। नहीं, आप इन्हें रहने दें, उम्मीद है कि इनकी आने वाली नस्लों में से कोई मुझ पर ईमान ले आए। इस तरह हजूर जो है वो आला इखलाक के मालिक थे। तो दूसरी तरफ हम देखते हैं कि हजूर अपने घर वालों में के लिए भी सबसे बेहतर थे। तो ये हजूर के आप क्योंकि आला अखलाक के मर्तबे पर फाइज थे, तो आपका अखलाक सबसे अच्छा था, तो हमें भी उनके अखलाक से रहनुमाई लेनी चाहिए और उस पर अमल करना चाहिए। तो अब ये बात उम्मीद है कि आपको पहली वाली हदीस का जो है ये वाज़ा हो गया होगा मफ़हूम। तो उसके बाद है जी हदीस नंबर 2, मन लम यरहम सगीरना व यारिफ हक्का कबीरना फलैसा मिन्ना। मन लम यरहम सगीरना, जो हमारे लम यरम नहीं करता रहम सगीरना बच्चों पर, व यारिफ हक्का कबीरना, और हमारे बड़ों का हक नहीं पहचानता, हमारे बड़ों की तकरीम नहीं करता, उनकी ताज़ीम नहीं करता, उनकी इज्जत नहीं करता, फलैसा मिन्नी। कितनी बड़ी बात है कि हुजूर ने फरमाया कि वो हम में से है ही नहीं। क्योंकि इस में भी देखें कि हमें किस बात की तरफ इशारा किया गया है कि जो हमारे छोटे बच्चे हैं, और अगर हम उन पर रहम नहीं करते, उनके साथ अच्छा सलूक नहीं करते, उनसे प्यार नहीं करते, और जो हमारे बड़े हैं, जो हमारे माशरे के बुजुर्ग हैं, बड़े हैं, उनमें वालिदैन हैं, जितने भी बड़े हमारे हैं, तो अगर हम उनकी तौकीर नहीं करते, उनकी ताज़ीम नहीं करते, उनका हक नहीं पहचानते, उनका हक क्या है, उनकी खिदमत की जाए, उनकी इज्जत की जाए, अगर हम ये तमाम बातें नहीं करेंगे तो हजूर ने तो फरमा दिया कि आप हम में से है ही नहीं, इनके हम मुसलमान हैं। तो अगर हम ये देखें कितनी बड़ी बात है कि अगर हम हजूर के इस बात पर अमल नहीं करते तो आपको देख लेना चाहिए कि किस तरह हजूर ने फरमाया कि वो हम में से है ही नहीं। अब कितनी बड़ी बात है कि वो मुसलमानों से है ही नहीं, जो हमारे छोटों पर रहम नहीं करता, छोटों से प्यार नहीं करता, बड़ों की इज्जत नहीं करता, उनका हक नहीं पहचानता, तो वो हम में से है ही नहीं। इसी वजह से हमें अब इस चीज़ को देख लेना चाहिए, इस चीज़ को समझ लेना चाहिए कि इस हदीस मुबारक से हमें अपने छोटों पर रहम करने का तलकीन की गई है और बड़ों की इज्जत करने की तलकीन की गई है। तो इन बातों को सामने रखते हुए हमें अपनी इन दोनों चीज़ों पर अमल करना चाहिए। छोटे बच्चे जो हैं उनसे प्यार करना चाहिए और बड़ों की जो है वो तज़ीम करना चाहिए, उनका अदब एहतराम करना चाहिए। तो इसकी मिसालें भी हमें हजूर की ज़िंदगी से मिलती हैं कि जब भी हजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम बाज़ार में तशरीफ़ लेकर जा रहे होते हैं तो छोटे छोटे बच्चे आपके गिर्द जमा होते हैं, तो आप उनसे प्यार फरमाते हैं, उनके हाथ पर सर रखते हैं, तो उनसे इनके उनको बोसे देते कि आपके जो नवासे थे, आप उनको भी जब आपके पास वो आते हैं इमाम हसन और हुसैन अलैहिस्सलाम, आप उनका माथा चूमते, उनके गले को चूमते। इनके अपने छोटे बच्चों से हमें हजूर की ज़िंदगी में बहुत सारी मिसालें मिलती हैं जहाँ पर हजूर ने छोटे बच्चों से प्यार फरमाया, तो उनके साथ उन्स फरमाया। तो दूसरी, बड़ों की इज़्ज़त हजूर हमेशा फरमाते थे कि जैसे जितने भी इनके आप हमेशा उनका इज़्ज़त से जिक्र करते, जितने भी आपके बड़े थे, तो उनमें देखें हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आपकी जो दाइमा थी, उनको जब भी आप तशरीफ़ फरमा होते तो आप अपनी मुबारक कमली उनके लिए बिछा देते कि आप उन पर तशरीफ़ फरमा। तो ये इस तरह हजूर की ज़िंदगी से भी हमें ये छोटे बच्चों से प्यार करना और बड़ों की ताज़ीम करने का सबक मिलता है और हमें इस पर अमल करना चाहिए। तो जब हम हजूर के इन फरमान, जितने भी फरमाने आलिशान हैं, अगर हम इन पर अमल करेंगे तो ये हमें एक कामयाब ज़िंदगी का समझ लें कि एक असूल है गुजारने का। तो ये हमें इन पर अमल करना चाहिए और इसको समझना चाहिए। तो ठीक है जी, आज के लिए हमारा इतना ही सबक है। इंशाअल्लाह सुबह को हम अगला जो है वो शुरू करेंगे, अगली हदीस मुबारक पढ़ेंगे। तो उम्मीद है कि आपको आज का जो हमने हदीस मुबारक हदीस के हवाले से जितनी भी गुफ्तगू की है आपको समझ आ गई होगी। तो इंशाअल्लाह ताला सुबह को फिर दोबारा हम अगला जो हदीस मुबारक है उस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। तो ओके जी, अल्लाह हाफ़िज़।